अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं हूं मोहम्मद अनीस। आज हम अपना लेक्चर नंबर सेकंड स्टार्ट करेंगे पीडियाट्रिक हेल्थ नर्सिंग के पहले नंबर चैप्टर के पर्सपेक्टिव ऑफ पीडियाट्रिक हेल्थ नर्सिंग। If someone want to watch my first lecture, so he can watch in this playlist. Okay, so आज हम स्टार्ट करेंगे द राइट्स ऑफ द चाइल्ड। चाइल्ड जो होता है, हमने पहले लेक्चर में बात की थी कि चाइल्ड कितनी उम्र का होता है। तो अकॉर्डिंग टू WHO 0 से लेकर 18 ईयर्स तक जितने भी है वो चाइल्ड की ज़ुमरे में आती है। द राइट्स ऑफ द चाइल्ड, ये जो अभी चिल्ड्रन होते हैं उनके हुकूक क्या है वो आगे जाकर हम पढ़ेंगे। यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशंस ऑन द राइट्स ऑफ द चाइल्ड, यूनाइटेड नेशंस जो अक़वाम मुत्तहिदा है उसने एक इजलास तलब की थी, और ये इस इजलास में मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ जो है, जो यूनाइटेड नेशन की कंट्रीज़ है, और बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसमें आकर एक मेंबर की तरह काम किए थे, और चिल्ड्रन जो है उनके लिए राइट्स मुख्तस किए थे, जो वन बाय वन हम आगे जाकर पढ़ेंगे। ठीक है। द यूनाइटेड नेशन कन्वेंशंस ऑन द राइट ऑफ द चाइल्ड, द यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन on the rights of the child is an international agreement across the world which sets out rights of children between the age of 8 and 18। इसका मतलब ये है कि ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ था यूनाइटेड नेशंस के जितने भी कंट्रीज़ हैं, और उन्होंने चिल्ड्रन के लिए हुकूक बनाए थे। ठीक है। Adoption by the United Nations General Committee in 1989, and it is the most widely adopted of all international agreements। इंटरनेशनल सतह पर जितनी भी एग्रीमेंट्स हुई है उनमें ये एग्रीमेंट जो है जो चिल्ड्रन के लिए की गई थी, ये बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होती है और बहुत ही ज़्यादा ये इम्प्लीमेंट भी हुआ है डेवलप्ड कंट्रीज़ में, और डेवलपिंग कंट्रीज़ में भी ये धीरे धीरे से अभी डेवलप हो रहा है। एज ऑफ नवंबर 2009, 194 कंट्रीज हैव रेटिफाइड इट। 2009 में नवंबर 2009 में 194 जो ममालिक थे उन्होंने इसकी तौसीक की थी, इसको कंफर्म की थी, अप्रूव की थी, और ये जो यूनाइटेड नेशन के जो नुकात है, आर्टिकल्स है, उनको उनकी बात पक्की कर दी थी। ठीक है। इंक्लूडिंग एवरी मेंबर ऑफ द यूनाइटेड नेशंस के जितने भी मेंबर्स हैं उन्होंने भी इसमें हिस्सा लिया था, और भी जो 194 कंट्रीज़ हैं उन्होंने भी इसमें हिस्सा लिया था और इसमें एज मेंबर के तौर पर काम किया था। ठीक है। और उन्होंने चिल्ड्रन के लिए उनके हुकूक बनाए थे, और फिर उनको इम्प्लीमेंट करने के भी तरीके बताए थे, वो आगे जाकर हम पढ़ेंगे। द यूनाइटेड नेशन कन्वेंशंस on the rights of the child itself consists of 54 articles। ये जो कन्वेंशन हुआ था, ये जो इजलास बुलाया गया था, इसमें 54 आर्टिकल्स यानी 54 मजमून इसमें बनाए गए थे, और वो हम वन बाय वन पढ़ेंगे। ठीक है। व्हाट इज़ अ राइट? राइट क्या है? इसमें हम सादा उर्दू में हम इसको हक बोलते हैं। वो चीज़ जो एक बंदे के लिए लीगली अलाउड हो। ठीक है। ह्यूमन राइट्स आर द बेसिक थिंग्स दैट ऑल ह्यूमन बीइंग्स आर एंटाइटल्ड इन ऑर्डर टू सर्वाइव एंड टू डेवलप। ह्यूमन राइट जो है वो हर एक इंसान के लिए है, चाहे वो किसी भी ज़ुबान से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी इलाके से ताल्लुक़ रखता हो, अरबी हो, अजमी हो, वो इसमें फ़र्क नहीं है। राइट जो है, ह्यूमन राइट्स जो है वो हर एक इंसान के लिए, चाहे वो अमेरिकन हो, वो अफ्रीकन हो, वो पाकिस्तानी हो या अफ़गानिस्तान का हो, इसका कोई परवाह नहीं है। एवरी सिंगल पर्सन रिगार्डलेस ऑफ देयर एज हैज़ ह्यूमन राइट्स। हर एक इंसान, उसका उम्र जितना भी हो, चाहे 1 दिन का हो, चाहे 1 घंटे का हो, चाहे 100 साल का हो, उसका राइट है। ठीक है। उसका अपना ह्यूमन राइट्स है, एंड द गवर्नमेंट हैज़ अ रिस्पॉन्सिबिलिटी
to make sure that people's rights can be assessed or respected can be enjoyed. इसका मतलब ये है कि जो गवर्नमेंट है, हुकूमत जो होती है, उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उसकी ये ज़िम्मेदारी है कि वो लोगों के ये राइट जो है उसको श्योर करने के लिए, उसको प्रोवाइड करने के लिए हर हम अपना हर मुमकिन कोशिश अदा करें, ताकि ये जो शहरी हैं वो अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार सके। अगर आप किसी को इज़्ज़त देंगे तो वो खुशहाली के साथ अपनी ज़िंदगी बसर कर सकती है। ठीक है? Children and young people need special rights because they are relatively more vulnerable compared to adults. चिल्ड्रन जो होते हैं या यंग एडल्ट्स जो होती हैं उनको स्पेशल राइट्स दी जानी चाहिए, क्योंकि ये एडल्ट के बनिस्बत कमज़ोर होते हैं। ये अपने हक़ के लिए इतनी नहीं लड़ सकते जितने एडल्ट्स लड़ सकते हैं, तो उनको स्पेशल केयर देना चाहिए, ठीक है? क्योंकि ये कमज़ोर होती है। द यूएनसीआरसी ब्रिंग्स टुगेदर चिल्ड्रंस ह्यूमन राइट्स इनटू वन इंटरनेशनल कन्वेंशन। और ये जो इजलास हुआ था, उन्होंने ये जो चिल्ड्रंस के जितनी भी राइट्स है, जितनी भी हुकूक है, वो एक इंटरनेशनली मजलिस में तय किया था। The government has a responsibility to ensure that all people understand and respect children's rights. हुकूमत की ये ज़िम्मेदारी है कि सब लोगों को अवेयर करे कि वो चिल्ड्रन के जो राइट्स है उसको जाने, वो उसको इससे अवेयर करे। दिस इंक्लूड्स चिल्ड्रन एंड यंग पीपल, पेरेंट्स, फैमिलीज़ एंड टीचर्स, चाहे वो उस्ताद हो, चाहे वो कोई ख़ानदान हो, चाहे वो कोई वालिदैन हो, चाहे वो बच्चे हो, इन सारों को ख़बरदार करना, इन सारों को अवेयर करना, किस चीज़ से? चिल्ड्रन के हुकूक से। ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है? Definition of the child, ये हमने पहले लेक्चर में भी बताई थी। The convention defines a child as a person below the age of 18. 18 साल से जितने भी कम उम्र के लोग हैं वो चाइल्ड के ज़ुमरे में आते हैं, वो चाइल्ड शुमार होते हैं, ठीक है? और ये जो 54 आर्टिकल्स है वो इन ही पर्सन्स के लिए है। इसमें सबसे पहला हम बताएंगे नॉन डिस्क्रिमिनेशन। नॉन डिस्क्रिमिनेशन का मतलब क्या है? ये अभी आर्टिकल शुरू हुई, पहले नंबर आर्टिकल, उसमें क्या था? नॉन डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब है नस्ली इम्तियाज़। हम नस्ल के बुनियाद पर लोगों में इम्तियाज़ करते हैं कि ये जो है ये फ़लाँ नस्ल है तो इसको बहुत इज़्ज़त देना चाहिए, ये फ़लाँ नस्ल का है, ये कमज़ोर नस्ल का है। वो जो हिंदुओं में जो 4 तबके हैं ना, तो इस कन्वेंशन में ये बताया गया था कि देयर विल बी नो डिस्क्रिमिनेशन, कोई इम्तियाज़ नहीं होगा, कोई नस्ली इम्तियाज़ नहीं होगा। ऑल ह्यूमन बीइंग्स आर इक्वल। उन्होंने ये बताया था कि सारी इंसानियत जो है वो एक जैसी है, इज़्ज़त आप एक जैसा दोगे, सारे को एक जैसा इज़्ज़त दोगे। यू विल रिस्पेक्ट ईच एंड एवरी ह्यूमन बीइंग, ठीक है? द कन्वेंशन अप्लाइज टू ऑल चिल्ड्रन। ये जो कन्वेंशन है, ये जो इजलास है, इसमें सारे बच्चों की बात की गई थी, वट एवर दियर रेस, चाहे वो जिस भी नस्ल से ताल्लुक़ रखते हो, रिलीजन जिस भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हो, लैंग्वेज, बॉयज़ और गर्ल्स, रिच और पुअर। इसका मतलब ये है कि वो कोई भी ज़ुबान बोलता हो, चाहे पुख्तून हो, चाहे पंजाबी हो, चाहे हिंदी बोलते हो, चाहे इंग्लिश बोलता हो, चाहे चाइनीज़ बोलता हो, वट एवर, दे आर ऑल इक्वल। लड़का हो या लड़के हो, वो चाइल्ड है, ठीक है? वो भी इसमें हम डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे कि ये बॉय है तो उसको ज़्यादा इज़्ज़त देंगे, ये गर्ल है तो इसको कम इज़्ज़त देंगे, नहीं। ये डिस्क्रिमिनेशन कभी भी नहीं करेंगे। रिच और पुअर, हम अपने मुआशरे में देखें कि जो रिच लोग होते हैं, जो मालदार लोग होते हैं, तो उसको और उसके बच्चों को ज़्यादा इज़्ज़त दी जाती है, और जो गरीब होते हैं, जो गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, तो उसको इज़्ज़त नहीं दी जाती। तो ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं चलेगा। इस कन्वेंशन में ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं चलेगा। ऑल चिल्ड्रंस आर इक्वल। नो चाइल्ड शुड बी ट्रीटेड अनफेयरली ऑन एनी बेसिस। किसी भी बुनियाद पर किसी भी चाइल्ड को आप अनफेयरली ट्रीट नहीं कर सकते, उसके साथ कोई भी नाइंसाफ़ी नहीं कर सकते। सेकंड नंबर कन्वेंशन, बेस्ट इंटरेस्ट्स ऑफ द चाइल्ड। इसका मतलब ये है कि जो भी फैसला, जो भी काम बच्चों के लिए अच्छा हो, तो हम वही काम करेंगे, फैमिली भी वही काम करेंगे।
پیرنٹس بھی وہی کام کریں گے، گورنمنٹ بھی وہی کام کرے گا، ٹھیک ہے؟ اور چاہے عدالت ہو تو وہ بھی یہ کام کرے گا کہ چلڈرن کے لیے جو بھی فیصلہ ان کی صحت کے لیے، ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے، ان کی گروتھ کے لیے، ان کی اچھی نشوونما ہونے کے لیے جو بھی فیصلہ اچھا ہو تو وہ ان کے لیے کیا جائے گا. The best interest of the children must be the primary concern in making decisions that may affect them. یہ میں نے ایکسپلین کیا کہ چائلڈ کے بارے میں جو بھی فیصلہ ہوگا تو وہ چائلڈ کی ہیلتھ کو، چائلڈ کی ڈیولپمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جائے گا. دس پرٹیکولرلی اپلائز ٹو بجٹ پالیسی اینڈ لا میکرس. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بجٹ نکالا جاتا ہے یا پالیسی جو ہے وہ بنائی جاتی ہے تو اس میں چلڈرن کا خصوصی خیال رکھا جائے گا، ان کی صحت کا خیال رکھا جائے گا، ان کے لیے بجٹ جو ہے وہ مناسب نکالا جائے گا تاکہ ان کی ڈیولپمنٹ ہو سکے. اور جو لا میکرز ہوتے ہیں، جو قانون دان ہوتے ہیں، وہ قانون بناتے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ چاہیے اور یہ چائلڈ کا حق ہے کہ ان کے لیے اچھے سے اچھا فیصلہ کیا جائے، ٹھیک ہے؟ Protection of rights. Governments have a responsibility to take all available measures to make sure children's rights are respected, protected and fulfilled. اس آرٹیکل کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ یہ جو سارے چلڈرن کے حقوق ہے ان کی حفاظت کرے، ان کو پورا کرے، ان کو عزت کے ساتھ پورا کرے، ٹھیک ہے؟ چاہے اس میں ان کے لیے جو بھی اقدام اٹھانا پڑے وہ اس کے لیے سارے قوم جو ہے وہ تیار ہوں گے، کیونکہ یہ بات جو ہے چلڈرن کی ہو رہی ہے اور چلڈرن جو ہوتے ہیں وہ ولنریبل ہوتے ہیں، کمزور ہوتے ہیں، وہ اپنے لیے خود وہ اپنے لیے جو چلڈرن ہوتے ہیں وہ اپنے لیے خود نہیں لڑ سکتے، ٹھیک ہے؟ تو گورنمنٹ ان کے لیے لڑے گا، ان کے جو رائٹس ہے ان کو پروٹیکٹ کرے گا، ان کو فلفلڈ کا مطلب ہے ان کو پورا کرے گا، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ آرٹیکل کیا ہے؟ پیرنٹل گائیڈنس. گورنمنٹ should respect the rights and responsibilities of family to direct and guide their children so that as they grow they learn to use their rights properly. حکومت کو چاہیے کہ وہ پیرنٹس کو وہ گائیڈ کرے، پیرنٹس کو فیسیلیٹیٹ کرے، ان کو سپورٹ کرے کس چیز میں؟ تاکہ وہ اپنے بچوں کا صحیح طریقے سے خیال رکھ سکے، ٹھیک ہے؟ وہ ایسے اقدامات اٹھائے جس میں اگر غریب ہو یا مالدار ہو ان سب کا سپورٹ کیا جائے، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے تاکہ وہ آسان صحیح طریقے سے اپنے بچوں کا نشوونما کرے، ان کو بڑھائے، ان کی گروتھ کرے، ان کی ڈیولپمنٹ کرے. اور یہ جو پیرنٹل گائیڈنس ہے یہ بچوں کا اپنے پیرنٹس کے اوپر یہ حق حاصل ہے کہ پیرنٹ ان کو صحیح سمت کی طرح گائیڈ کرے گا، ان کی رہنمائی فرمائے گا، ٹھیک ہے؟ سروائیول اینڈ ڈیولپمنٹ. چلڈرن ہیو دا رائٹ ٹو لیو. اس آرٹیکل کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ رہ سکے، وہ آرام سے اپنی زندگی گزار سکے. نو ون ہیو دا رائٹ ٹو کل اندر پرسن. یہ جو ہم سارے حقوق پڑھتے ہیں اس میں آپ کو ایک بات ضرور یاد رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ وہ بات یہ ہے آپ اپنے حقوق حاصل کر سکتے ہیں لیکن ایک دائرے کے اندر. اس دائرے سے جب آپ نکلیں گے اور دوسرے جو لوگ ہیں اگر آپ اس کو ہرٹ کریں گے، اس کو نقصان پہنچائیں گے تو پھر یہ آپ کا رائٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ اپنے فائدے کے اندر اپنے فائدے کے لیے اپنا رائٹ استعمال کر سکتے ہو، لیکن جب نوبت اس وقت آئے کہ دوسروں کو نقصان پہنچے اس میں تو آپ پھر وہ رائٹ اپنے لیے استعمال نہیں کر سکتے. چلڈرن ہیو دا رائٹ ٹو لیو. گورنمنٹ شوڈ انشور دیٹ چلڈرن سروائیو اینڈ ڈیولپ ہیلتھلی. حکومت کا یہ ذمہ داری ہے، حکومت کا یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ چلڈرن کی سروائیو کے لیے اور ان کی ہیلتھلی ڈیولپمنٹ کے لیے وہ بہت سارے اقدامات کرے، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ رجسٹریشن، نیم، نیشنلٹی، کیئر. اس آرٹیکل کا مطلب یہ ہے کہ گورنمنٹ کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ جب بچہ پیدا ہو جائے تو جو ہم برتھ سرٹیفکیٹ
وہ جو یونین کونسل کے سطح پر دی جاتی ہے، اس کا جو نیم ہے یہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ ایک بچے کا نام رکھا جائے۔ نیشنلٹی ہے، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اپنی ایک شہری کو نیشنلٹی دے دے۔ نیشنلٹی کا مطلب یہ ہے کہ اس کو شہری شمار کیا جائے، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہم بچہ جب پیدا ہوتی ہے تو وہ اس کی رجسٹریشن ہوتی ہے یونین کونسل کے سطح پر، اس کے فارم بی بنتے ہیں۔ جب وہ 18 سال سے اوپر چلا جاتا ہے تو پھر اس کو CNIC ایشو کی جاتی ہے۔ ابھی تو اسمارٹ کارڈ ہے، وہ بھی اگر 18 ایئرس سے اوپر ہو یا نیچے ہو اس کو اسمارٹ کارڈ دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جو نادرا کا جو سارا سسٹم ہے یہ اس کے ساتھ متعلق ہے۔ پاکستان کی بات کر رہا ہوں میں۔ رجسٹریشن، نیم، نیشنلٹی، کیئر، all children have the right to a legally registered name officially recognized by the government۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر ایک چائلڈ کا یہ بنیادی حق ہے کہ اس کا نام رکھا جائے اور پھر اس نام کو گورنمنٹ جو ہے حکومت ریکگنائز کرے، اپنے ساتھ محفوظ کرے، اپنے ساتھ ڈیٹا اس کے بنائے۔ چلڈرن ہیو دا رائٹ ٹو اے نیشنلٹی ٹو بلانگ ٹو اے کنٹری۔ چلڈرن کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ جس کنٹری میں پیدا ہو وہ اس کو اپنا شہریت وہ حکومت اس کو اپنا شہری مان لے اور اس کو نیشنلٹی دے دے۔ چلڈرن آلسو ہیو دا رائٹ ٹو نو اینڈ ایز فار ایز پاسبل ٹو بی کیئرڈ فار بائی دیئر پیرنٹس۔ یہ آگے آرٹیکلز میں بھی پڑھیں گے، لیکن چلڈرن کا یہ بنیادی حق ہے کہ ان کو پہچانا جائے اور پیرنٹس کا بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کا خیال رکھے۔ نیکسٹ، پریزرویشن آف آئیڈینٹی۔ آئیڈینٹی یا شناخت کو محفوظ کرنا، ٹھیک ہے۔ چلڈرن ہیو دا رائٹ ٹو این آئیڈینٹی۔ چلڈرن بچوں کا یہ بنیادی حق ہے کہ ان کی شناخت کی جائے۔ ان آفیشیل ریکارڈ آف ہو دے آر۔ آفیشیل ریکارڈ کا مطلب یہ ہے نادرا کے اندر پاکستان میں جتنے بھی یہ ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ ہو جاتے ہیں، آفیشیل ریکارڈ ہوتے ہیں ان کے پاس، ان کے جو خاندان نمبر ہوتے ہیں ایک خاندان کے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے جو ہے اس کو محفوظ کیا جائے، یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری۔ گورنمنٹ شوڈ ریسپیکٹ چلڈرنس رائٹ ٹو اے نیم، اے نیشنلٹی اینڈ اے فیملی ٹائز۔ فیملی ٹائز کا مطلب یہ ہے جو خاندانی تعلقات ہوتے ہیں یا جو یہ خاندانی نمبر ہوتے ہیں، اس میں یہ ہے کہ لکھا جاتا ہے کہ یہ فلاں بندہ جو ہے یہ فلاں فیملی سے تعلق رکھتا ہے، یہ فلاں بندہ فلاں فیملی سے تعلق رکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ گورنمنٹ کو یہ چاہیے، حکومت کو یہ چاہیے اور یہ ان کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ چلڈرن کے نام کا، ان کے شناخت کا، ان کے خاندان کا، ان کے خاندانی نمبر کا، ان کی شہری ہونے کا رسپیکٹ کرے، ان کو عزت دے دے، ٹھیک ہے۔ گیو رسپیکٹ اینڈ ہیو رسپیکٹ۔ نیکسٹ، سپریشن فرام پیرنٹس۔ Children have the right to live with their parents unless it is bad for them۔ چلڈرن کا یہ حق ہے کہ وہ اپنے فیملی کے ساتھ رہے، اپنے پیرنٹس کے ساتھ رہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر ان کے پیرنٹس اس پر تشدد کرتے ہو، اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہو تو پھر وہ سپریٹ ہو سکتا ہے۔ Children whose parents do not live together have the right to stay in contact with both parents unless this might hurt the child۔ اس کا بہترین اور ڈیلی لائف اگزامپل یہ ہے کہ جب ایک شوہر اور ایک بیوی کے درمیان ڈیورس ہو جاتی ہے، طلاق ہو جاتا ہے اور ان کے بچے ہو، تو پھر وہ جو بچے ہوں وہ پھر یا تو ماں کے ساتھ رہتے ہیں یا باپ کے ساتھ رہتے ہیں۔ لیکن اگر ماں کے ساتھ رہتے ہو اور وہ یہ خواہش ظاہر کرے کہ میں اپنے بابا سے ملوں، تو اس ماں کی یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ اپنے بچے کو اس کے باپ کے ساتھ ملائے، اس کی کانٹیکٹ کروائے، چاہے جس بھی طریقے سے ہو۔ اس کو سپریٹ نہیں رکھا جائے گا، کیونکہ پھر ان بچوں کو احساسی کمتری ہو جائے گی، اور احساسی کمتری کو انفیریورٹی کمپلیکس بھی کہتے ہیں، اور یہ پھر ایک بیماری کا شکل اختیار کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو چلڈرن کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ اپنے دونوں پیرنٹس، ماں باپ کے ساتھ جو ہے وہ اچھے تعلقات استوار کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان پر کوئی بھی پابندی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ فیملی ری یونیفیکیشن۔ Families whose members live in different countries should be allowed to move between those countries
so that parents and children can stay in contact or get back together as a family. इसके नाम से ज़ाहिर है कि फैमिली रीयूनिफिकेशन, रीयूनिफिकेशन का मतलब ये है दोबारा इकट्ठे होना। तो इसका मतलब ये है कि अगर एक फैमिली की बहुत सारे अफराद हैं और वो अलग-अलग कंट्री में रहती है, तो उनको चाहिए कि वो अपने जो टाइम है अपने जो एक दूसरे के साथ ताल्लुकात है वो इस्तेवार रखे। इसका मैं बेहतरीन एग्जांपल ये दूंगा कि अगर एक फैमिली के डिफरेंट मेंबर्स हो और वो डिफरेंट कंट्रीज़ में हो, तो वो अपने टाइम में से एक हफ्ता निकाले या एक महीना निकाले और वो एक कंट्री में इकट्ठे हो जाए, ताकि उससे ताल्लुकात भी इस्तेवार रहे और इससे एक ज़हनी सुकून भी मिलते हैं इंसान को, ठीक है? और इसका मतलब ये भी है कि अगर एक बच्चा है, उसका बाप जो है वो दूसरी कंट्री में काम करता है, मज़दूरी करता है, ठीक है? तो इस बच्चे को चाहिए कि वो अपने बाबा के पास जाए 1 साल बाद, 2 साल बाद, ठीक है? ताकि उसको इसको एहसास-ए कमतरी ना हो। और दूसरी कंट्री को भी चाहिए कि वो अपनी ये जो यहाँ से जो ये मुसाफ़िर गया है, उसको वीज़ा प्रोवाइड करे, उसके बच्चों को उसको फ़ैमिली वीज़ा भी प्रोवाइड करे। ये पाकिस्तान से अगर कोई जाता हो, तो पाकिस्तान को भी ये चाहिए कि वो फ़ैमिली वीज़ा प्रोवाइड करे, ठीक है? ताकि ये बच्चे जो है अपने पेरेंट के साथ कॉन्टैक्ट कर सके। किडनैपिंग, गवर्नमेंट्स किडनैपिंग किसे कहते हैं? किडनैपिंग का मतलब ये है कि जब बच्चों को अगवा किया जाता है, उनको चुराया जाता है, उनको दहशतगर्द भी इस तरह होती है कि वो बच्चों को चुराते हैं, उनको ले जाते हैं, उनसे पाँव या हाथ कटवाते हैं, ठीक है? उनके हाथ-पाँव काटते हैं और फिर उनसे अपने लिए खैरात माँगते हैं। ये भी किडनैपिंग का एक टाइप है। किडनैपिंग, गवर्नमेंट शुड टेक स्टेप्स टू स्टॉप children being taken out of their own country illegally. गवर्नमेंट का ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो हर किस्म किडनैपिंग को, हर किस्म तशद्दुद को जो बच्चों पर किया जाता है, उनको अगवा किया जाता है, उनके हाथ-पाँव जो है वो काटे जाते हैं। इन सारे जो जराइम है, उनको उनके खिलाफ जो है वो इक़दामात उठाए और इनको स्टॉप करे और बच्चों को किडनैपिंग से बचाए। नेक्स्ट, रिस्पेक्ट फॉर द व्यूज़ ऑफ द चाइल्ड। चाइल्ड के जो व्यू होती है, चाइल्ड के जो ओपिनियन होती है, उनकी जो चॉइस होती है, तो उनका रिस्पेक्ट करना चाहिए। व्हेन एडल्ट्स आर मेकिंग डिसीजंस दैट अफेक्ट चिल्ड्रन, चिल्ड्रन हैव द राइट टू से व्हाट दे थिंक शुड हैपन एंड हैव देयर ओपिनियंस टेकन इनटू अकाउंट। इसका मतलब ये है कि जब बड़े बात करते हैं या जब बड़े बच्चों के बारे में कोई डिसीजंस लेते हैं, तो चिल्ड्रन का ये बुनियादी हक है कि वो अपने लिए भी बात कर सके, उनकी वो अपनी व्यू और अपना ओपिनियन भी ज़ाहिर करे। और बड़ों को भी ये चाहिए कि वो इन बच्चों का ये बात जो है वो माने। और बड़ों को ये भी चाहिए कि बच्चों का ये ओपिनियन तब माने जब बड़ों को पता हो कि इसमें ज़्यादा फ़ायदा है बच्चों के लिए, ठीक है? अगर उसमें बच्चों के लिए नुकसान हो, तो फिर बड़ों को, एडल्ट्स को चाहिए कि वो अकाउंट में नहीं ले लें और उस पर काम ना करें, ठीक है? फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, चिल्ड्रन हैव द राइट टू गेट एंड शेयर इंफॉर्मेशन एज लॉन्ग एज द इंफॉर्मेशन इज़ नॉट डैमेजिंग टू देम और अदर्स। बच्चों को फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, वो अपना जो, जैसा हमने प्रीवियस आर्टिकल में पढ़ा, वो अपने जो ओपिनियंस है वो एक्सप्रेस कर सकते हैं, अपने ख्वाहिशात को एक्सप्रेस कर सकते हैं, लेकिन उस हद तक एक्सप्रेस कर सकते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन को भी शेयर कर सकते हैं जब तक उनको नुकसान ना हो, ठीक है? अगर उनको नुकसान हो, खुद या दूसरों को नुकसान हो, तो फिर उनको ऐसा फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं अलाउड नहीं है, ठीक है? फ्रीडम ऑफ थॉट एंड रिलीजन, चिल्ड्रन हैव द राइट टू थिंक एंड बिलीव व्हाट दे वांट एंड टू प्रैक्टिस देयर religion as long as they are not stopping other people from enjoying their rights. बच्चों को ये हक हासिल है कि वो कैसे भी सोच सकते हैं और किसी भी रिलीजन से ताल्लुक़ रखे तो वो रख सकते हैं, लेकिन ये हक जो उनको हासिल है, ये तब तक है जब तक उनको वो दूसरों को नुकसान ना पहुंचाए।
وہ اپنا تھاٹس بھی کر سکتے ہیں، اپنا ریلیجن جو ان کے ریلیجن کے جتنے بھی پریکٹسز ہیں، جتنے بھی عبادات ہیں، جتنے بھی عناصر ہے، وہ سب یہ کر سکتے ہیں، لیکن تب تک کر سکتے ہیں جب تک دوسروں کو نقصان نہ ہو، ٹھیک ہے، تاکہ دوسرے بھی انجوائے کر سکے اور یہ خود بھی انجوائے کر سکے۔ نیکسٹ، فریڈم آف ایسوسیشن، چلڈرن ہیو دا رائٹ ٹو میٹ ٹوگیدر اینڈ ٹو جوائن گروپس اینڈ آرگنائزیشنز ایز لانگ ایز اٹ ڈز ناٹ اسٹاپ ادر پیپل فرام انجوائنگ دیئر رائٹس۔ اس میں بھی یہی بات کہی گئی ہے کہ جو بچے ہیں وہ ٹوگیدر ہو سکتے ہیں، وہ ایک گروپ بنا سکتے ہیں، وہ ایک آرگنائزیشن بنا سکتے ہیں۔ اکثر ہم دیکھتے ہیں نا اپنے گھروں میں یہ جو بچے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، وہ کھیل کودتے ہیں، لیکن یہ ان کو آزادی حاصل ہے، ان کو اکٹھے ہونے کا بھی آزادی حاصل ہے، لیکن ان کو دوسروں کو نقصان پہنچانے کا حق کسی کو بھی حاصل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ رائٹ ٹو پرائیویسی، چلڈرن ہیو اے رائٹ ٹو پرائیویسی، پرائیویسی کا مطلب یہ ہے کہ رازداری بھی آپ لے سکتے ہیں، ان کی جو پرائیویسی ہے، ان کی جو راز کی باتیں ہیں، یا ان کی ایسے ارگنز ہے جو ریپروڈکٹیو ارگنز زیادہ تر ہوتی ہے، وہ ان کی بھی خیال رکھنا چاہیے۔ رائٹ ٹو پرائیویسی، the law should protect them from attacks against their way of life، بچے جو طرز زندگی گزارتے ہیں اور جو طرز زندگی ان کو اچھے لگتے ہیں تو وہ ان کو گزار سکتے ہیں، اگر ان راستوں میں ان کو کوئی مشکلات پیش آئے تو گورنمنٹ کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ مشکلات ان سے ہٹائے، جو بھی حملے ان پر ہوتے ہیں ان کے راہ میں تو وہ ان سے ہٹائے۔ دیئر گڈ نیم، دیئر فیملیز اینڈ دیئر ہومز، اگر چلڈرن کو کوئی خطرہ ہو، ان کی فیملی کو کوئی خطرہ ہو، اس کے خاندان کو، اس کے گھر کو، اس کے جو طرز زندگی اس میں بھی کوئی خطرہ ہو تو دس از responsibility آف دا گورنمنٹ ٹو ٹیک اوے ڈیٹ اٹیکس، ڈیٹ پرابلمس فرام دا وے آف دا چلڈرن، اوکے۔ نیکسٹ، ایسیس ٹو انفارمیشن ماس میڈیا، بچوں کا یہ حق ہے کہ وہ انفارمیشن سے باخبر رہے، اور ماس میڈیا سے جو ٹی وی ہے، ٹیلی ویژن ہے، ریڈیو ہے، نیوز پیپر ہے، میگزین ہے، انٹرنیٹ ہے، اس سے باخبر رہے۔ چلڈرن ہیو دا رائٹ ٹو گیٹ انفارمیشن دیٹ از امپورٹنٹ ٹو دیئر ہیلتھ اینڈ ویل بینگ، اوکے، دس از ویری ایزی۔ Governments should encourage mass media, radio, television, newspapers, and internet content sources to provide information that children can understand and to not promote materials that could harm children۔ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ انفارمیشن اور میڈیا جو ہے وہ بچوں کو پرووائڈ کرے تاکہ وہ اس سے انفارمیشن حاصل کرے، لیکن گورنمنٹ کو یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ جو انفارمیشن بچوں کے لیے اچھے ہو، ان کو فائدہ پہنچاتے ہو، ان کے نالج کو بلڈ اپ کرتے ہو، ان کو ووکیبلری کو بلڈ کرتے ہو، ان کے علم میں اضافہ کرتے ہو، تو ایسے انفارمیشن وہ شیئر کرے، اور ایسے انفارمیشن ہرگز شیئر نہ کرے جس میں بچوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہو، ٹھیک ہے۔ پیرنٹل responsibilities, state assistance. Both parents share responsibility for bringing up their children and should always consider what is best for each child. Governments to provide support services to parents, especially if both parents work outside the home. اس کا مطلب یہ ہے کہ پیرنٹ کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو بڑھائے، ان کی ڈیولپمنٹ کرے، ان کی نشو و نما کرے، ٹھیک ہے، وہ اپنے ساتھ رہنے دے، ٹھیک ہے۔ اور اگر یہ جو دونوں پیرنٹس ہوں، ماں باپ ہوں، اگر وہ باہر کام کرتے ہوں تو گورنمنٹ کو یہ بھی چاہیے کہ وہ ان پیرنٹس کو فیسیلیٹیٹ کرے۔ اس کا میں اگزامپل دے دوں آپ لوگوں کو، اس کا اگزامپل یہ ہے کہ اگر دو پیرنٹس ہیں، ماں باپ ہے، اور وہ دونوں گھر کے باہر کام کرتے ہیں یا جو ہے وہ سرکاری ملازمین ہیں دونوں، اور ان کو چھٹی نہیں ملتے، ان کو چھٹی نہیں ملتی مہینے میں، تو وہ کیسے اپنے بچوں کا دیکھ بھال کرے گا؟ تو یہاں پر گورنمنٹ کا فیسیلیٹیشن کیا ہوگا؟ گورنمنٹ یہ فیسیلیٹیشن کر سکتی ہے کہ اس کو چاہیے کہ مہینے میں 10 دن چھٹی جو ہے وہ ماں کو دے دے، تاکہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ گھر میں زندگی گزارے، وقت گزارے، ان کی رہنمائی کرے، ان کی گائیڈنس کرے، ان کو زندگی گزارنے کے طریقے سکھائے۔ اور یہ بھی چاہیے کہ 10 دن مہینے میں ماں کو چھٹی دے دے تو 10 دن باپ کو بھی چھٹی دے دے پھر دوسرے مہینے میں، تاکہ وہ بھی اپنے
بچوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم گزار سکے، ٹھیک ہے؟ پروٹیکشن فرام آل فارمز آف وائلنس، تمام قسم کی تشدد سے حفاظت چلڈرن کی حق ہے اور گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے۔ چلڈرن ہیو دا رائٹ ٹو بی پروٹیکٹیڈ فرام بینگ ہرٹ اینڈ مس ٹریٹڈ فزیکلی اینڈ مینٹلی، چاہے فزیکلی ہو اس کا وجود کے ساتھ تعلق ہو، چاہے مینٹلی ہو اس کا دماغ کے ساتھ، اس کا کاگنیٹو کے ساتھ، اس کے آئی کیو کے ساتھ تعلق ہو، ان سارے قسم کی تشدد سے بچانے کی چلڈرن کو بچانے کے لیے یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے، ٹھیک ہے، اور چلڈرن کا حق ہے۔ دا لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، چلڈرن ڈپرائیوڈ آف فیملی انوائرمنٹ، یہ جو آرٹیکل میں بتا رہا ہوں یہ لاسٹ نہیں ہے لیکن میری لیکچر کا لاسٹ ہے اس لیے میں نے لاسٹ بولا، ٹھیک ہے۔ چلڈرن ڈپرائیوڈ آف فیملی انوائرمنٹ، وہ بچے جو فیملی انوائرمنٹ سے محروم ہو۔ Children who cannot be looked after by their own family have a right to special care and must be looked after properly by people who respect their ethnic group, religion, culture and language۔ خدا نخواستہ اگر ایسے بچے ہو جن کا ماں باپ دونوں مر چکے ہو، ان کے رشتہ دار نہ ہو، تو گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ان بچوں کا اسپیشل کیئر کرے، ان کے لیے پیرنٹس جو ہے وہ سلیکٹ کرے، ٹھیک ہے، اس طرح ہومز بنائے، اس طرح جو باہر ممالک میں جو اولڈ ایج ہومز ہوتے ہیں تو اس طرح ان اسپیشل کیئر کے لیے بھی ہومز بنائے تاکہ اور اور ان کے اچھی سے اچھی دیکھ بھال کرنے کے لیے اپنے ہر ممکنہ کوشش ادا کرے، کیونکہ تاکہ ان بچوں کو یہ جو اسپیشل کیئر کی ضرورت ہے تاکہ ان کو احساسی کم تری نہ ہو، اور ایسے لوگ بھی آن ڈیوٹی کرے ان اسپیشل کیئر چلڈرن پر تاکہ ان بچوں کو سری سے ہی احساس نہ ہو کہ میری ماں کی ضرورت ہے یا میری باپ کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، اس طرح اسپیشل کیئر چاہیے ان بچوں کو۔ بائی پیپل ہو رسپیکٹ دیئر ایتھنک گروپس، ریلیجن، کلچر اینڈ لینگویج، ایسے لوگوں کے ذریعے ان بچوں کا خیال رکھا جائے جو اپنے مذہب کے ان بچوں کے مذہب کے، ان کے کلچر کے، ان کے لینگویج کے، ان کے جو مذہبی یا نسلی گروہ ہے ان کی عزت کرتے ہو، ان کے ریلیجن کو جانتے ہو، ان کے کلچر کو جانتے ہو، ثقافت کو جانتے ہو اور ان بچوں کی زبان کو بھی جانتے ہو، تو ایسے ایڈلٹس کے ذریعے ان بچوں کا کیئر کیا جائے۔ تو یہ سارے تھے کنونشنز میں جو آرٹیکلز تھے یہ ہم نے پڑھے، آدھے پڑھے، اور انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں بھی ہم کنٹینیو کریں گے۔ اللہ حافظ۔